पाकिस्तान की जो है बांग्लादेश के साथ अगर रिवाइवल होती है स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप की, कल्चरल और पीपल टू पीपल जो कांटेक्ट है, अगर उसकी रिवाइवल होती है तो पाकिस्तान के लिए ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, क्योंकि पाकिस्तान और बांग्लादेश एक माजी में एक ही मुल्क थे। इनका फ्यूचर, इनकी जो हिस्ट्री, कल्चर और एक शेयर्ड जो मूवमेंट थी इंडिपेंडेंस की, जो ब्रिटिश थे, ख़ास तौर पर ये बड़ी एक मेंशनेबल चीज़ है कि पाकिस्तान की जो तहरीक आज़ादी थी उसका आगाज़ जो है वो बांग्लादेश से हुआ था। जो जनरल ज़ियाउर रहमान थे बांग्लादेश के, उनका एक ड्रीम था कि जो यूरोपियन यूनियन की तर्ज पर एक ऐसा खित्ते में हमारा साउथ एशियन ब्लॉक हो जिसमें लोग फ्रीली ट्रैवल कर सकें, साउथ एशिया के ममालिक में एक जगह से दूसरी जगह सुकूनत अख्तियार कर सकें, रहाइश अख्तियार कर जॉब कर सकें, एक फ्री मूवमेंट हो बिजनेस की, ट्रेड की। तो वो सार्क का जो ड्रीम था वो भी एक हॉस्टेज था आज तक जो है इंडिया के हेजमोनिक डिज़ाइंस का, कि इंडिया ने जो सार्क के जितने भी समिट पाकिस्तान में होते थे, दूसरे कंट्री, रीजनल कंट्रीज बांग्लादेश, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, श्रीलंका को साथ मिलाकर उनका बाइकआउट जो इंडिया करता आ रहा था, जिसकी वजह से सार्क एक डेड बॉडी बनकर रह गया है। तो अस्सलाम वालेकुम, दिस इज वसीम राजा, यू आर वाचिंग वसीम राजा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर सेनेटर इसहाक डार बांग्लादेश के दो रोज़ा दौरे पर बांग्लादेश पहुंचे हैं और अपने वफूद के साथ उनके साथ जो वफद है उनके साथ जो है बांग्लादेश की गवर्नमेंट का हाई लेवल जो वफद है उनकी मुलाकात भी जारी है, जिसमें डिफरेंट इन्वेस्टमेंट, ट्रेड और जो दफाई नुक्ता नज़र से जो MOU साइन जो है एक्सपेक्टेड है किए जाएंगे। तो ये पाकिस्तान की तरफ से तकरीबन 12-13 साल के बाद बांग्लादेश विजिट किया जा रहा है किसी हाई ऑफिशियल की तरफ से, ख़ास तौर पर जब अगस्त 2024 के बाद बांग्लादेश में सूरत हाल जो पॉलिटिकल एक लैंडस्केप चेंज हुआ। हसीना वाजिद जो 2024 में स्टूडेंट्स के एक अपराइजिंग के नतीजा में अपनी 15 साल एक ऑटोक्रेटिक और सिविलियन डिक्टेटरशिप तर्ज की जो हुकूमत है छोड़कर जब अफगानिस्तान जाने पर, इंडिया में जाने पर मजबूर हुई और अभी तक वहीं पनाह लिए हुए हैं, तो ये एक गैर मामूली जो कि अपॉर्चुनिटी है। इससे पहले जो बांग्लादेश है एक जो मुकम्मल तौर पर जो इंडियन इन्फ्लुएंस में था, जो इंडिया के ज़ेर असर जो साउथ एशिया में एक पॉलिटिकल लैंडस्केप था जिसमें इंडियन हेजमोनिक डिज़ाइन थे कि जो पाकिस्तान और इंडिया की जो रिवैलरी थी पूरा साउथ एशिया उसका एक हॉस्टेज बना हुआ था। लेकिन हसीना वाजिद के जाने के बाद वहाँ जो बांग्लादेश नेशनल पार्टी, जमात इस्लामी, नेशनल सिटीजन पार्टी, वो ऐसी पार्टीज़ हैं जो कि अप्रैल में जो इलेक्शंस होने जा रहे हैं जो बांग्लादेश में, वो कॉन्टेस्ट करेंगी। और तीनों जो पार्टीज़ हैं जिनमें से उम्मीद है कि अवामी लीग को शायद अलाउ नहीं किया जाएगा इलेक्शंस को कॉन्टेस्ट करना, तो इन्हीं तीनों पार्टीज़ में जो कि तीनों प्रो पाकिस्तान पार्टीज़ हैं, एक पार्टी सामने आएगी। तो पाकिस्तान के लिए एक बहुत जो हिस्टोरिक एक ये अपॉर्चुनिटी है, ख़ास तौर पर जब से इंडिया ने 1971 में जो मुजीबुर रहमान की जो एक पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करके पाकिस्तान को दौलत करने में एक किरदार अदा किया था, और उन्होंने ये इस्टेब्लिश करने की कोशिश की थी कि जो टू नेशन थ्योरी है, दो कौमी नज़रिया, वो एग्जिस्ट नहीं करता, वो फ्लॉप हो गया, फेल हो गया, अब इसमें जान नहीं है। लेकिन हसीना वाजिद के जाने के बाद बांग्लादेश में जिस तरह से प्रो पाकिस्तान सेंटिमेंट देखा जा रहा है, जिस तरह से वहाँ के लोग, पब्लिक ओपिनियन और जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं पाकिस्तान की तरफ, और ख़ास तौर पर जो मई के बाद जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ, एक शॉर्ट मिलिट्री स्टैंड ऑफ इंडियंस के साथ हुआ और पाकिस्तान ने जिस तरह उसमें डोमिनेट किया, इंडिया को बैकफुट पर भेजा, तो उसके बाद बांग्लादेश में ये एक सेंटिमेंट पाया जाता है कि पाकिस्तान के साथ जो है एक ऐसा इत्तेहाद होना चाहिए जिसमें सिक्योरिटी के हवाले से भी जो पाकिस्तान की जो है मदद ली जाए, ट्रेड और इसके अलावा जो इन्वेस्टमेंट के हवाले से, और सबसे बढ़कर जो चिटागांग टू जो कराची है शिपिंग रूट उसको भी खोल दिया गया है, तजारती जो रास्ता है उसको खोल दिया गया है, डायरेक्ट फ्लाइट्स का जो है सिलसिला वो भी शुरू होने जा रहा है। तो इसमें कुछ अपॉर्चुनिटी के साथ साथ इसमें कुछ चैलेंजेस भी हैं। पाकिस्तान के मीडिया में तो इस तरह की चीज़ों को जो है जो पब्लिश नहीं किया गया। पाकिस्तान की मीडिया में तो सिर्फ यही बताया गया है कि
اس میں ٹریڈ انویسٹمنٹ اور جتنی بھی ایک پازیٹیو رپورٹنگ کی گئی ہے. لیکن جو بنگلہ دیش کی سٹیزن پارٹی ہے اس کے وفد جب اسحاق ڈار صاحب سے انہوں نے ملاقات کی تو انہوں نے یہ کچھ ڈیمانڈز بھی رکھی جس میں تاریخی ڈیمانڈز ہیں جو کہ بنگلہ دیش کی طرف سے اکثر دہرائی جاتی ہیں, جن میں سب سے پہلے تو یہ ڈیمانڈ بنگلہ دیش کی طرف سے ہمیشہ سے آتی ہے 1971 کے بعد کہ پاکستان پراپر جو ہے اسٹیٹ لیول پہ اپولوجائز کرے کہ جس طرح 1971 میں 1971 میں جو ہے پاکستان کی فورسز نے جو وہاں ایک آپریشن سرچ لائٹ کیا تھا جس کے نتیجے میں ہزاروں کی تعداد میں جو ہے لوگوں کو جو ہے ہلاک کر دیا گیا تھا, جس کی تعداد کنٹروورشل ہے جو 3 لاکھ سے 20 لاکھ تک بتائی جاتی ہے. تو بنگلہ دیش میں اس کو جینوسائڈ بھی بولتے ہیں. دوسری ڈیمانڈ ان کی یہ ہے کہ جو پاکستان کی طرف سے دوسری ڈیمانڈ بنگلہ دیش کی طرف سے یہ آتی ہے کہ جو ابھی بھی پاکستانی سٹرینڈرڈ ہیں بنگلہ دیش میں, ایسے لوگ جو کہ اپنے آپ کو پاکستانی آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اور 1971 کی جنگ کے بعد وہ پاکستان نے ریپیٹریٹ نہیں کیے یا وہ پاکستان میں نہیں جا سکے تھے, تو پاکستان ان لوگوں کو اپنے ملک میں واپس بلائے. تو یہ ان کی بڑی ایک جائز ڈیمانڈ بھی بظاہر لگتی ہے کہ جس طرح پاکستان جو افغانی جو مہاجرین ہیں جو سوویت اٹیک 1979 کے بعد پاکستان میں جو 40 لاکھ کے قریب جو مہاجرین آئے تھے, تو پاکستان میں اور سیم ایران میں جس طرح ان کو واپس اپنے وطن بھیجا جا رہا ہے, تو افغانستان جو بنگلہ دیش کی بھی یہی ڈیمانڈ ہے کہ ان پاکستانی کو, بہاریوں کو, جب وہ لوگ جو پاکستانی اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں تب سے, تو ان کو پاکستان واپس بلایا جائے. تیسری ڈیمانڈ جو بنگلہ دیش کی طرف سے سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ جو انڈیوائیڈڈ پاکستان جب تقسیم سے پہلے کا جو پاکستان تھا اس کے جو ایسٹس تھے, اثاثے تھے جو متحدہ پاکستان کے, ان میں سے جو بنگلہ دیش کا ابھی ڈیو شیئر حصہ بنتا ہے وہ بھی لٹایا جائے. وہ بھی ایک کنٹروورشل ایشو ہے. تو پاکستان کی طرف سے ہمیشہ سے یہی موقف اپنایا جاتا ہے کہ پاکستان جو بنگلہ دیش کو کنٹروورشل ایشوز کو مینشن کرنے کی بجائے آگے بڑھنا چاہیے, فیوچر کی طرف بڑھنا چاہیے, نہ کہ پیچھے جو ہے. یہ پاکستان کا جو ایک اسٹیبلشڈ موقف ہے. تو اب جب کہ ایک دفعہ پھر جو بنگلہ دیش سٹیزن پارٹی کی طرف سے ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار کے وفد کے سامنے یہ مطالبات رکھے گئے ہیں, تو اب آگے دیکھتے ہیں کہ پاکستان ان پہ کیسے رسپونڈ کرتا ہے. دوسری طرف یہ سارا جو ایک ٹیک پلیس کر رہا ہے, جو یہ ساری ایکٹیویٹی, یہ اس میں ایک اپرچونٹی انڈیا کی جو ایک فارن پالیسی کی فیلئر کی صورت میں بھی آ رہی ہے کہ ایک زیرو سم گیم کا یہ ایک سین ہے جس میں جو انڈیا کی جو فارن پالیسی ہے وہ فری فال کی ایک صورت میں ہے, جو بیک فٹ پہ ہے, جس میں جس کو انڈیا کی فارن پالیسی جس کو وہ بڑا بوسٹ کرتے تھے, پراؤڈ کرتے تھے, اب وہ ہر طرف سے بیک فٹ پہ ہیں. امریکہ کے ساتھ جو ان کے تعلقات ہیں, بنگلہ دیش میں ریجن میں جو ایک ریجنل آرگنائزیشن سارک کے نام سے تھی, جس میں ساؤتھ ایشین جو کنٹریز تھے, وہ ایک جو جنرل ضیاء الرحمان تھے بنگلہ دیش کے, ان کا ایک ڈریم تھا کہ جو یورپین یونین کی طرز پر ایک ایسا خطے میں ہمارا ساؤتھ ایشین بلاک ہو جس میں لوگ فریلی ٹریول کر سکیں, ساؤتھ ایشیا کے ممالک میں ایک جگہ سے دوسری جگہ سکونت اختیار کر سکیں, رہائش اختیار کر جاب کر سکیں, ایک فری موومنٹ ہو بزنس کی, ٹریڈ کی. تو وہ سارک کا جو ڈریم تھا وہ بھی ایک ہاسٹیج تھا آج تک جو ہے انڈیا کے ہیجمونک ڈیزائنز کا, کہ انڈیا نے جو سارک کے جتنے بھی سمٹ پاکستان میں ہوتے تھے, دوسرے کنٹری ریجنل کنٹریز بنگلہ دیش, افغانستان, نیپال, بھوٹان, سری لنکا کو ساتھ ملا کر ان کا بائیکاٹ جو انڈیا کرتا آ رہا تھا, جس کی وجہ سے سارک ایک ڈیڈ باڈی بن کر رہ گیا ہے. تو سارک کو بھی جو ہے ریوائیو کرنے کی بات ابھی چل نکلی ہے کہ اس کو بھی جو ہے ایک دفعہ سے دوبارہ جو ہے نا ایکٹیویٹ کیا جائے. تو اس میں پاکستان کی جو ہے بنگلہ دیش کے ساتھ اگر ریوائیول ہوتی ہے اسٹریٹجک ریلیشن شپ کی, کلچرل اور پیپل ٹو پیپل جو کانٹیکٹ ہے, اگر اس کی ریوائیول ہوتی ہے تو پاکستان کے لیے یہ بہت زبردست چیز ہے, کیونکہ پاکستان اور بنگلہ دیش ماضی میں ایک ہی ملک تھے. ان کا فیوچر, ان کی جو ہسٹری, کلچر
اور ایک شیئرڈ جو موومنٹ تھی انڈیپینڈنس کی جو برٹش تھے، خاص طور پر یہ بڑی ایک مینشنیبل چیز ہے کہ پاکستان کی جو تحریک آزادی تھی اس کا آغاز جو ہے وہ بنگلہ دیش سے ہوا تھا. جو آل انڈیا مسلم لیگ کا بھی جو آغاز تھا، جو خواجہ ناظم الدین کی رہائش گاہ جو ہے جو بنگلہ دیش میں ہوا تھا، جو دوسری جتنی بھی ایکٹیویٹیز اور موومنٹ اور جتنی ایفرٹس تھیں، جتنے لیڈرز تھے تحریک کے، وہ بھی بنگالی تھے جو سب سے زیادہ ایکٹیو تھے، پرجوش تھے، پیشنیٹ تھے پاکستان کی جو ہے جو ایک کریشن کے حوالے سے. تو بنگلہ دیش کے ساتھ ہمارا ایک لمبا ایک شیئرڈ ہسٹری ہے. تو بنگلہ دیش کے ساتھ اگر پاکستان کے جو ریلیشنز ہیں وہ اگر نارملائز ہوتے ہیں تو یہ خطے کے لیے بھی اور پاکستان کے لیے بھی ایک بہت بڑی کامیابی تصور ہوگا. اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.